حافظ مفتي محمد فضا اشرف صاحب، یہ بھی ماشاء اللہ پر بھی تو الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جیسا کہ آپ کے سامنے فرمایا کہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید ارشاد فرمایا والذین آمنوا أشد حبا للہ کہ ایمان والے اللہ رب العزت سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا يؤمن احدكم حتى اكون احب اليه من والده وولده والناس اجمعين کہ تم میں سے اس وقت تک کوئی مومن نہیں ہو سکتا کہ جب تک میری محبت تیرے دل میں ہر چیز سے زیادہ نہ ہو جائے اسی سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ کی محبت ایمان کے لیے شرط اول ہے ایمان کے لیے آپ کی محبت ضروری ہے حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ آپ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی محبت میرے دل میں ہر چیز سے زیادہ ہے پر زیادہ جان کی معلوم ہوتی ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے عمر جب تک میری